अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहनीन आशिक। फैसलाबाद का एक घर जहाँ पर कल का लर्ज़खेज़ वाक़या पेश आया। ये प्लान इतना खौफनाक प्लान था कि जिसे सुनकर खौफ आता है। दोस्त अपनी एक माशूका को भगाकर जिगरी दोस्त के घर लेकर आता है और उसे कहता है, यार मैं इसको भगा आया हूँ, बस कुछ दिन के लिए मुझे अपने घर पर पनाह दे दो, मैं 2-3 दिन पनाह दे दो, फिर उसके बाद मैं कहीं प्रॉपर अपना बंदोबस्त कर लूंगा और यहाँ से चला जाऊंगा। तू तो समझ सकता है ना मेरे इस मसले को। तो जिगरी दोस्त था, उसने कहा कि अच्छा चल सही है, तू पनाह ले ले कुछ दिन के लिए, परेशान ना हो और फिर अपना बंदोबस्त करना और चले जाना। आप सुनिए, कुछ दिन गुजरे और ये भगोड़ा दोस्त जो भगा के लाया था बीबी को, जनाब उसने उस दोस्त को जिसने पनाह दी थी उसको हथौड़े मार मार के कत्ल कर दिया। 2 दिन तक लाश घर के अंदर पड़ी रही। दरअसल ये कत्ल करने के बाद वहां से खुद फरार हो गया, जाते हुए घर को लगा गया ताला। अब जब वहां से बदबू फैली और फिर वहां से जाके ये मामला हिला जुला के मसला किया, भाई कहाँ से बदबू आ रही है। ये खबर जब मुझ तक पहुंची तो मैंने हमेशा की तरह आदत के मुताबिक इसकी तस्दीक की। अपनी टीम के साथ मैं खुद से वहां पर गई, फैमिली से मिली, पुलिस से मिली, केस को देखा, मोहल्ले वालों से मुलाकात की और फिर असल हकीकत तक पहुंची। दोस्त दे रहे पनाह, इसका क्या मतलब है कि बहुत पक्का दोस्त है, लंगोटिया है, फिर ही लड़की को भगा के लाया और उसको कह रहा है कि हाँ ठीक है तू रह ले, कोई इतनी बड़ी जिम्मेदारी नहीं लेता। फिर ये कत्ल क्यों उसको कर रहा है, ये क्या मामला है? क्या लड़की भगाना, उस दोस्त के घर पनाह लेना इस प्लान और का हिस्सा तो नहीं था? या फिर रहने के दौरान, पनाह के दौरान कोई बातचीत हुई है इनकी आपस में और यहाँ से ये मामला पेश आ गया, कत्ल हो गया है। सब मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगी। फैसलाबाद का इलाका है जनाब रब्बानी कॉलोनी, जहां पर यह अफसोसनाक वाकया पेश आया। घर के सरबराह है शर्जील गैलानी, 32 साल शर्जील की उम्र है, शादीशुदा है, बीवी का नाम है आसमा और वो भी यंग है। किराए के एक मकान में फर्स्ट फ्लोर वाले पोर्शन में रहते हैं, नीचे दुकानें हैं। मार्बल की एक फैक्ट्री है, उसमें शर्जील नौकरी करता है, मुलाजिम है। दोस्त नाम है उसका आसिफ, लंगोटिया यार है, हम नवाला हम प्याला और नशा वशा भी मिलके करते हैं। जुलाई का महीना साल 2025 में एक शादीशुदा खातून जिसका नाम शाजिया है, इसको भगाता है आसिफ और भगा के ये ले आया। साथ में शाजिया का एक बच्चा है, वो भी आ गया है और सीधा लेकर आया शर्जील के घर और फिर उसको कहा कि यार मैं भगा के ले आया हूँ, काबिल तबार दोस्त कोई नहीं तेरे सिवा, तो पनाह दे दे, कुछ दिन मैं बंदोबस्त करूंगा, ले जाऊंगा। इस पर इसने कहा था हाँ ठीक है रह ले। ये वो सारी बात है। अब पनाह दी थी कुछ दिनों के लिए, गुजर चुका था 1 महीना। अब बीवी जो है आसमा, वो कहने लगी अपने शौहर से, कब जाना है तुम्हारे दोस्त ने इस औरत को लेके यहाँ से? इसने तो 2-3 दिन की पनाह ली थी, अब ये जाने का नाम नहीं ले रहा है। इनको बोले जाएं यहाँ से, अच्छा नहीं लगता, हमें कोई मुसीबत ना पड़ जाए इनकी वजह से। वो समझदारी से कह रही है। शर्जील क्या कहता है, अच्छा कहता हूँ करते हैं, कोई मसला नहीं, अभी आता है कहता हूँ, यानी आए बाएं शाएं, हीले बहाने ड्रामे। असल में उसका लंगोटिया दोस्त था, वो ये कहना ही नहीं चाहता था उसको कि निकलो यहाँ से, जाओ यहाँ से, क्योंकि एक तो दोस्ती पुरानी थी और दूसरा वो कैसे कहता। आसमा ने कुछ दिन के बाद कहा कि मेरी बात सुनने के बाद आप उसको इग्नोर करते हैं और मुझे आप कह देते हैं अच्छा कहता हूँ, अच्छा कहता हूँ। मुझे सब पता है कि आप कह नहीं रहे उसको। असल में मुझे लगता है कि कहीं बीबी के साथ आसिफ तो सेट है ही, आसिफ का तो चक्कर है ही, कहीं तुम्हारा तो नहीं चक्कर पड़ गया। आसमा ने ये बात किस बेस पर की मैं नहीं जानती, शक की बेस पर, कुछ देख लिया था, कोई गुफ्तगू सुन ली थी, कोई चैट शैट पढ़ ली थी, किस बेस पर कही मैं इस बात को तो नहीं जानती। अलबत्ता जब इस केस की इन्वेस्टिगेशन हुई तो इन्वेस्टिगेशन के दौरान पता चला कि बीवी आसमा को शक ही था, इसी पर झगड़ा हुआ था और इसी पर आसमा नाराज हुई थी और इसी पर वो नाराज होकर अपनी अम्मी के घर चली गई थी। 21 अगस्त को शर्जील ने कॉल की बीवी को, कहने लगा मैंने ना आसिफ को बोल दिया है कि निकलो यहाँ से, तुम्हारी वजह से मेरा घर खराब हो रहा है, मेरी बीवी नाराज होकर चली गई है, अगर तूने खाली ना किया आज रात तक मकान, कल तेरा सामान गली में फेंक दूंगा। अब तो तुम राजी हो ना? कपड़े पैक करो, मैं शाम को आऊंगा और आके तुम्हें वापस घर लेकर आऊंगा, बस तैयार हो जाओ। याद रखना आसमा, मेरा कोई चक्कर नहीं है, मेरे सारे चक्कर तुमसे हैं। आसमा खुश हो गई, बीवी थी, उसने कहा चलें सही है मैं पैकिंग करती हूँ। ये मियां बीवी की हो गई आपस में बातचीत। इस कॉल के बाद रात को नहीं आया,
ایک دن 2 دن جب گزر گئے، یعنی 21 تاریخ اور 22 تاریخ، اس نے پھر سے کال کی اپنے شوہر کو کہ چکر کیا ہے بھائی، آیا نہیں لینے؟ تو کال کرنے پر پتا چلا کہ فون نمبر بند ہے، موبائل پاورڈ آف ہے۔ پریشان ہوئی، اپنے جیٹ کو کال کی، اور کال کی جس جیٹ کو، ان کا نام ہے عقیل گیلانی۔ عقیل سے کہا بھائی جان شرجیل نے لینے آنا تھا، آیا بھی نہیں، 2 دن سے نمبر بند جا رہا ہے، میں بڑی پریشان ہوں، آپ ذرا بھائی جان ٹائم نکال کر گھر تو چکر لگائیں، اس کو کہیں دیکھیں کہاں ہے کہاں نہیں۔ کہتا اچھا چلو صحیح۔ جیٹ فوراً سے گیا بھائی کے گھر، دیکھا دروازے پر تالا لگا ہوا ہے۔ وہیں پر اپنی بھابھی کو کال کی اور کال کر کے کہا کہ وہ کام شام پہ کہیں گیا ہوگا، گھر تالا لگا ہے، تم کیوں پریشان ہوتی ہو؟ کہتی ہے اچھا چلیں صحیح ہے۔ اب جناب 23 اگست اگلا دن، فون بند، پاورڈ آف، پریشان ہو کے خود آئی اور آ کر دیکھا دروازے پر کہ واقعی تالا لگا ہے، لیکن تالا تو لگا تھا، اندر سے شدید قسم کی بدبو آ رہی تھی۔ جیٹ کو بلایا، کال کی اور کال کر کے کہا بھائی جان ذرا جلدی سے آئیں یہاں پہ، مجھے کوئی معاملہ غلط ملت لگ رہا ہے۔ بھائی آ گیا، جیٹ آ گیا، آ کر دیکھا کہ یہ کہہ رہی تھی کہ شدید بدبو آ رہی ہے، واقعی بڑی شدید بدبو آ رہی تھی۔ کہا بھائی تالا توڑیں، مجھے بہت برے خیال آ رہے ہیں۔ تالا توڑا، اندر گھسے تو دیکھا توبہ توبہ، شرجیل کی لاش زمین پر گری ہوئی تھی، پھولی ہوئی تھی، شدید بدبو آ رہی تھی، کیڑے تک پڑے ہوئے تھے لاش کے اوپر، اور اندر جاتے ہوئے سب اپنے منہ پہ ہاتھ رکھ رہے تھے کیونکہ حالت بہت بری تھی۔ چیخیں مار مار کے رونے لگی، پریشان ہوئی، ہائے میرا شرجیل، ہائے میرا شرجیل۔ 15 پر کال کی گئی اور نفری موقع پر آ گئی۔ بٹالہ تھانہ ان کو لگتا ہے تو وہیں کی نفری آئی، انہوں نے آ کے وقوع دیکھا تو تحویل میں لیا اور اس کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال شفٹ کیا۔ اس کے بعد آپ کو میں یہاں پر بتاؤں کہ ان کو تھانے لے کر آئے چونکہ معلومات لینی تھی۔ اب وہی جیٹ یعنی کہ سگا بھائی عقیل گیلانی اپنے بھائی کے اس قتل کے مقدمے میں بنا مدعی، اور ملزم اس میں بنایا گیا آصف کو اور اس کے ساتھ جو بیوی بھاگ کر آئی تھی شازیہ، اس کو۔ پولیس نے ان دونوں کو گرفتار کر کے کی انویسٹیگیشن، اور انویسٹیگیشن بڑی ستھری ہوئی، سب کچھ اگلا بتایا اور سامنے آیا۔ پولیس کا پہلا سوال، ہاں بھائی کیوں قتل کیا تم نے؟ پھر طوطے کی طرح آصف نے بتایا۔ آصف نے پولیس کو جواب دیا کہ یہ جو آسماں تھی نا، آسماں میرے دوست شرجیل سے بہت جھگڑ رہی تھی، کہتی تھی کہ تم شازیہ کے ساتھ سیٹ ہو، صرف آصف سیٹ نہیں ہے، تمہارا چکر چل گیا۔ اس پر مجھے شدید قسم کا غصہ آیا کہ شازیہ تو میری معشوقہ ہے، یہ کیوں ایسا کہہ رہی ہے؟ اب میں یہ بات اندر لے کے پھر رہا ہوں، گھوم رہی ہے میرے دماغ میں بھلا نہیں پایا۔ 21 اگست کی رات کو ہم تینوں نے مل کر خوب آئس کا نشہ کر رکھا تھا۔ اب میرے اندر وہی دماغ میں بات گھوم رہی ہے، چکر چکر چکر، شازیہ۔ اس پر میں بڑا ٹریگر ہو رہا تھا، مجھے شدید غصہ آیا تھا۔ میں نے کیا کیا، میں نے نشہ تو کر رکھا تھا، دماغ کام نہیں کر رہا تھا، میں نے پاس جو ہتھوڑی پڑی ہوئی تھی وہ اٹھا کے دے مارا، میں نے اس کے سر پہ وار کیے، یہ مر گیا، ہو گیا، اور پھر میں نے وہیں پہ اس کو پھینکا، باہر سے لگایا تالا اور بھاگ گیا۔ عقیل مدعی جو سگا بھائی ہے وہ کہتا ہے کہ ہماری بھابھی بالکل بھی یہاں سے جھگڑا کر کے کوئی نہیں گئی، وہ بالکل نارمل جیسے والدین کے گھر جاتی ہیں شادی شدہ لڑکیاں، خواتین، بھابیاں، وہ اس طرح گئی تھی اور آنے والی تھی۔ ان دونوں کا آپس میں کسی قسم کا کوئی جھگڑا نہیں تھا، یہ سب جھوٹ بول رہا ہے، نہ ہی میرا بھائی اس قسم کا تھا کہ وہ کسی اور کے ساتھ سیٹ ہوتا، وہ شازیہ ہو یا کوئی بھی ہو، اس کو اپنی بیوی میں ہی دلچسپی تھی۔ اصل میں اس کو رنج اس بات کا تھا کہ گھر سے بار بار جانے کا کہنے لگا تھا اب شرجیل، تو اس کو غصہ آتا تھا کہ یہ مجھے ایسا کیوں کہہ رہا ہے، کیونکہ یہ تو بگڑا ہوا تھا، اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہے، اور اسی پر اس نے اس کو قتل کر دیا ہے۔ یہاں تک ہے ہمارا آج کا کیس، انویسٹیگیشن اور حقائق۔ میسج آپ کو میں یہاں پر یہ دینا چاہوں گی کہ کبھی بھی یہ مت سمجھیں کہ آپ غلط کام کریں گے نتیجہ اچھا آ جائے گا۔ آپ جب فصل میں گندم کا بیج بوئیں گے تو گندم ہی اگے گی، وہاں سے کوئی اور فصل نہیں نکل سکتی۔ مٹر بوئیں گے مٹر نکلے گا، کدو نہیں نکلے گا۔ یہ راستہ جو آپ نے اپنایا، نمبر 1 آئس پینا، توبہ استغفار، آپ لوگ اول تو بہت بری بات ہے نشے کرنا، آئس پینا، وہ تو چلا گیا، اس نے مجھے کیا سننا ہے اس ٹائم، اور ملزم بیٹھا جیل میں، اس نے بھی کیا سننا ہے، ان لوگوں کو بتا رہی ہوں جو سن رہے ہیں۔ آئس پی کے آپ کا دماغ کام نہیں کرتا، سن ہو جاتا ہے، پھر آپ لوگ کیا کرتے ہیں، اس حد تک بے شرم اور بے غیرت ہو جاتے ہیں،
اپنی بیوی کو بٹھا لیتے ہیں ساتھ کہ چل بھائی تو بھی پی میرے ساتھ، یعنی عقل ختم، غیرت ختم، بے شرمی اور پھر بے غیرتی کی انتہا ہے کہ دوست مل کے بیویاں بٹھاتے ہیں، پیتے ہیں اور پھر بغیرتی کرتے ہیں۔ اب اسی دوران دیکھیں میری بات سنیں، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا دماغ بند ہے؟ آپ اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھ کے نشہ کر رہے ہیں، آپ کی مت ہی ماری گئی ہے۔ اب اس وجی ہوئی مت میں آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں، کچھ بھی ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے۔ کیا ہوا تھا اور کیا نہیں ہوا تھا، دماغ تو کام کر نہیں رہا، نہ اس کا نہ تیرا، تو پھر کچھ بھی کہا جا سکتا ہے۔ بے غیرتی کا انجام بڑا گندا ہوتا ہے، بڑا خوفناک ہوتا ہے۔ آج میں آپ کو اس کیس کی مثال کے طور پہ ڈیٹیل بتا چکی، فیصلہ آپ کے پاس ہے۔ آپ نے بے شرمی، بے غیرتی کا راستہ اپنانا ہے یا انسان کے بچے کی طرح زندگی گزارنی ہے۔ اللہ نے بیویاں دی ہیں، بڑی زندگی گزارو، بغیرتی نہ کرو۔